कैपेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं और कुछ ऐसे एक दो ऐसे टेस्ट हैं जो शायद पाकिस्तान में ना हो सके, तो हम कोई और वो रिस्की टेस्ट है वो हो नहीं सकते, तो हम रिकमेंड करते हैं कि उनको बाहर भेजा जाए। क्रिमिनल केसेस के अंदर ना आए तो शायद कोई वही जो चीज़ होगी। बाकी जो दूसरा आपका सवाल है आप वो महकमा ज़राअत से रब्ता करें। आखिरी क्वेश्चन जी। अच्छा, आप मानेंगे कि इसका मतलब कि एनआरओ फिर महकमा ज़राअत वही वाला जो बात हुई काबीना ने, जो 11:30 बजे इजलास शुरू हुआ, 5:40 पे ये ख़त्म हुआ, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतना तवील इजलास जो है वो हुआ और उसके में बहुत सारे मौज़ूआत का अहाता किया गया और उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा कि उन्होंने एक इंडिपेंडेंट ज़राए से तस्दीक कराई है नवाज शरीफ साहब वाकई ही फिर से गौर से देखूं, हार्ट डिजीज, हार्ट भी ठीक नहीं है, किडनी भी ठीक नहीं है, शुगर भी है, ऊपर से प्लेटलेट्स भी डाउन हुई हैं और मैं देख रहा हूं कि वो ऐसे सीढ़ियां, मैंने कहा अल्लाह तेरी बड़ी शान है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने जो कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं और अपनी जो उनकी कैबिनेट है उसको हदायत की है कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को लंदन से पाकिस्तान ले जाने के लिए जितनी भी एफर्ट्स हो सकती हैं और जितने भी ज़राए या जितने भी मेथड्स इस्तेमाल किए जा सकते हैं उन सब को उनको सामने लाया जाए और इस बात को यकीनी बनाया जाए कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जल्द अज जल्द पाकिस्तान पहुँचे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह हदायत की है अपने मिनिस्टर्स को कि इस हवाले से ना सिर्फ वो जो मुख्तलिफ जो लीगल चैनल्स हैं उनको जो एक्सप्लॉयट करें, बल्कि उसके साथ साथ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो और उसके अलावा जो मिनिस्ट्री है, जो लॉ मिनिस्ट्री है उसको, और जो पाकिस्तान की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उनको भी हदायत की है कि वो बरतानवी हुकूमत से रब्ता करें ताकि नवाज शरीफ को वापस लाया जा सके। इसके ऊपर नवाज शरीफ के ऊपर इस हवाले से पिछले चंद दिनों से बहुत शदीद एक बहस चल रही है और ये बहस उसका जो महवर और मरकज़ है वो एक तस्वीर है जो पिछले दिनों रिलीज़ हुई। उस तस्वीर में देखा जा सकता है कि नवाज शरीफ चहलकदमी कर रहे हैं अपने बेटे हसन नवाज के साथ। उसके अलावा भी नवाज शरीफ की जब से कोविड-19 का लॉकडाउन खुला है उनकी लगातार उनकी तस्वीर सामने आ रही हैं जिसमें उनको बाकायदा तौर पर चलते हुए देखा जा सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी हुकूमत के जो व्यू पॉइंट है उसके मुताबिक नवाज शरीफ के इस तरह बाहर फिरना, ये उनका जो नैरेटिव है उसके लिए बहुत डैमेजिंग है। जो नवाज शरीफ की जो टीम है उनका ये कहना है कि वो डॉक्टर की हदायत पर बाहर फिर रहे हैं, वो किसी किस्म के पॉलिटिक्स में वो हिस्सा नहीं ले रहे। लेकिन ये जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो अब हीट बढ़ाई जा रही है ये इस कॉन्टेक्स्ट में देखी जा सकती है कि पिछले दिनों नवाज शरीफ ने लंदन से मुख्तलिफ लोगों से जो पाकिस्तान में सीनियर लीडरशिप है उससे उन्होंने बाकायदा तौर पर उन्होंने उनको टेलीफोन्स किए, उनको प्रोटेस्ट के लिए कहा और इसके साथ साथ बहुत क्लियर इंडिकेशन दी कि जो मुस्लिम लीग की सियासत है वो एक्चुअली लंदन से चल रही है और वो लंदन से नवाज शरीफ ही उसको चला रहे हैं। लेकिन अब जो नैरेटिव हुकूमत जो सामने ला रही है उसमें हुकूमत को वो नैरेटिव पुश करने में बहुत दुश्वारी हो रही है और उसकी वजह यह है कि हुकूमत के अंदर एक लड़ाई मौजूद है नवाज शरीफ के हवाले से। चंद मिनिस्टर्स हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, जिन्होंने मीडिया इंटरव्यूज़ दिए, ट्वीट्स किए और पब्लिक स्टेटमेंट्स दी कि नवाज शरीफ को लंदन से हर हाल में लाया जाएगा और नवाज शरीफ ने जाली स्टेटमेंट्स दी और ये कि वो झूठ बोलकर उन्होंने अपनी जो उनकी बीमारी थी उसको बहाना बनाया। लेकिन दूसरी तरफ मुस्लिम लीग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की सरकर्दा लीडर हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, उन्होंने बहुत कैटेगोरिकल स्टेटमेंट दी है कि नवाज शरीफ की जितनी भी रिपोर्ट्स थी वो जेन्युइन थी, उन्होंने किसी किस्म की उन्होंने रिपोर्ट्स में जालसाजी नहीं हुई और ये कि नवाज शरीफ के हवाले से एटलीस्ट जो मेडिकल रिकॉर्ड उनको देखने को मिला जो सामने आया वो सारा बहुत ज़्यादा हैं और कुछ ऐसे एक दो ऐसे टेस्ट हैं जो शायद पाकिस्तान में ना हो सके, तो हम कोई और वो रिस्की टेस्ट है वो हो नहीं सकते, तो हम रिकमेंड करते हैं कि उनको बाहर भेजा जाए। हुकूमत के लिए जो दुश्वारी है सबसे बड़ी वो ये है कि जो फवाद चौधरी जो फेडरल मिनिस्टर हैं उन्होंने ये इस बात को तस्लीम किया है कि नवाज शरीफ का पाकिस्तान से बाहर जाना वो उनकी हुकूमत के लिए बहुत ही एक चैलेंजिंग बात है, इसलिए कि वो समझते हैं कि जो मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो अपना नैरेटिव था जो इमरान खान का, नवाज शरीफ के लंदन जाने की वजह से उस नैरेटिव को बहुत बड़ा धचका लगा है। लेकिन उसके साथ साथ शहजाद अकबर साहब से जब इस हवाले से सवालात पूछे गए तो आप ये अभी सुनेंगे भी कि शहजाद अकबर साहब ने क्या कहा। उनसे जब कहा गया कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज को लगता ये है कि कंसेशंस मिली हैं
ان کو NRO یا نیشنل ریکنسیلیشن آرڈر دیا جائے، جس کو پاکستان کی جو پولیٹیکل ٹرمینالوجی اس میں جو انڈر ٹیبل جو ڈیلز ہوتی ہیں، جو بیہائنڈ دا کرٹنز جو ڈیل ہوتی ہیں، اس کے ریفرنس میں اس سے پوچھا گیا۔ اس پر شہزاد اکبر صاحب نے کہا کہ نواز شریف کے اس حوالے سے محکمہ زراعت والوں سے پوچھیں۔ محکمہ زراعت ٹرم کی ایک اپنی ہسٹری ہے، اب سارے لوگ جانتے ہیں، اس تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے اندر نہ آئے تو شاید کوئی وہی جو چیز ہوگی۔ باقی جو دوسرا آپ کا سوال ہے آپ وہ محکمہ زراعت سے رابطہ کریں۔ آخری کوشچن جی۔ اچھا آپ مان گئے کہ اس کا مطلب کہ NRO پھر محکمہ زراعت وہی اللہ لیکن اس کی جو ان کے جو محکمہ زراعت کی طرف اشارہ تھا، اس کا جو امپیکٹ ہے اس کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں کہ رات کے 1:30 سے 2 بجے جو سٹیٹمنٹ دینے کے بعد شہزاد اکبر کو بہت ایک کلیریفیکیشن ایشو کرنا پڑی۔ ان کو باقاعدہ طور پر انہوں نے ایک اپالوجی ایشو کی کہ محکمہ زراعت کا لفظ یوز کرنے پر ان کی اگر کسی سے معذرت ہوئی ہو تو وہ اس پہ معافی مانگتے ہیں، اور انہوں نے بہت فورسفلی کلیریفائی کیا کہ کسی کو ہرٹ کرنا اس کا مقصد نہیں تھا۔ اس وقت جو حکومت کا جو یہ نیریٹو سامنے لانا، اس کا ایک اپنا ایک کانٹیکس ہے جو موجودہ حالات ہیں، اور اس میں یہ حکومت کو بھی اندازہ ہے کہ نواز شریف کو واپس لانے کے حوالے سے جو بات ہے، یہ ایک اچھی میڈیا کو یہ اسٹیٹمنٹ بڑی زبردست لگتی ہے، اس کے اوپر بحث اچھی چلتی ہے، اور جو بہت سارے جو ڈیلی کے ایشوز ہیں اس کو وہ توجہ کمپلیٹلی ہٹ جاتی ہے کہ شاید نواز شریف اب واپس آ رہے ہیں۔ لیکن اس میں حکومت کے لیے بہت اس میں اگلے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ شدید مسائل موجود ہیں، اس لیے کہ نواز شریف کو حکومت اپنی ٹرمز پر اب واپس نہیں لے جا سکتی۔ نواز شریف کا یہ کہنا ہے کہ وہ علاج کرا کر خود واپس چلے جائیں گے، اور ان کا جو کیمپ ہے ان کا یہ دعویٰ ہے کہ انہوں نے جو حکومت کو جو پوری جو رپورٹس تھیں وہ پورا لیگل کمپلائنس کی، انہوں نے وہ ساری رپورٹس انہوں نے جمع کرائی، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ جو حکومت کی ٹرمز ہیں جس طرح سے وہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف آئیں وہ نہیں آئیں گے، وہ اپنا علاج کرائیں گے۔ ان کی 3 سرجریز ہونی ہیں جن کو وہ امید کر رہے ہیں کہ اگلے 1.5 سے 2 مہینے میں ان کو ڈیٹ ملے گی، اور ان سرجریز کی کمپلیشن پر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف واپس پاکستان جائیں گے۔ لیگلی حکومت پاکستان کا اس سے زیادہ یہ بات جب کہی جاتی ہے تو لوگ گالیاں بھی بہت دیتے ہیں، بہت سارے جو حکومت کے سپورٹرز ہیں چونکہ وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ون سائیڈڈ نیریٹو ہو، جس کے اوپر بات ہو، اس کے علاوہ کوئی بھی بات کرے گا اس کو گالیاں پڑتی ہیں۔ بہت سارے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حکومت کے جو حکومت اس میں ملوث ہے، لیکن بہت سارے لوگ اس حوالے سے یہ کرتے ہیں۔ جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ لیگلی حکومت پاکستان کو بھی اچھی طرح پتہ ہے کہ ان کے پاس آپشن بہت لمیٹڈ ہیں، اس لیے کہ میں آپ کو یہ بالکل باخبر میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کر رہا ہوں یہ انفارمیشن کہ برطانوی حکومت نے اس سے پہلے بھی جو حکومت پاکستان نے اس طرح کی جو ایفرٹس کی تھیں، اس کا نہ صرف یہ کہ ان کو جواب نہیں دیا، بلکہ اس حوالے سے برطانوی حکومت نے پاکستان کو بڑا کیٹیگوریکلی کنوے کیا کہ وہ جو پاکستان کے سیاسی معاملات ہیں وہ اس میں مداخلت نہیں کرے گی، اور حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ جو ساری کارروائی ہے اس کا مقصد سیاست ہے، پولیٹیکل وچ ہنٹ ہے، اور اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے، جس سے برطانوی حکومت مکمل طور پر وہ اس میں انوالو نہیں ہونا چاہتی۔ یہ ایک بات ہے۔ اور دوسری طرف یہ کہ جب نواز شریف پاکستان سے آ رہے تھے اس وقت، یہ موسٹ امپورٹنٹ بات ہے کہ اس وقت نواز شریف کا برطانیہ میں آنا، یہاں پر ارائیول، اس کو فیسیلیٹیٹ کیا حکومت پاکستان نے۔ عمران خان نے خود انہوں نے کہا کہ انہوں نے نواز شریف کو باہر بھیجا ہے۔ جو مختلف جو دیگر منسٹرز تھے ان سب نے ٹی وی پر آ کر کریڈٹ لیا جی کہ نواز شریف اتنے بیمار ہیں کہ وہ خود ان کو باہر بھیج رہے ہیں تاکہ وہ انسانیت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ حکومت پاکستان نے اس وقت جو مختلف منسٹرز تھے، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ انہوں نے اس وقت فون کی، جو شریف فیملی کے لوگ ہیں ان کو فون کر کے کہا کہ وہ ایک بڑا لیڈنگ رول خود پلے کر رہے ہیں نواز شریف کو باہر بھیجنے کے حوالے سے، اور یہ اس طرح کی پولیٹیکل مینیورنگ بھی کہ وہی بہت سارے منسٹر جو اب وہ ایک ڈیفرنٹ قسم کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں۔ شاید عمران خان صاحب کو نہ پتا ہو کہ یہ ہوا ہے، لیکن یہ بالکل ہوا ہے کہ ایسے منسٹرز ہیں، ایسے پی ٹی آئی کے سینئر لیڈرشپ کے لوگ موجود ہیں جنہوں نے جو دوسری طرف جو انہوں نے لائن اپنی اوپن رکھی ہوئی تھی اور وہ وہاں پر کریڈٹ لے رہے تھے اس بات کا۔ اب جو پاکستان کی طرف سے جو انٹرپول کی طرف سے جو کہا جا رہا ہے کہ انٹرپول کو انوالو کیا جائے گا، آپ اس بات کو لکھ کر رکھ رہے ہیں، انٹرپول سے بے شک رابطہ کیا جائے، اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ برطانوی حکومت کو ایک چھوڑ کے 10 خط یہ لکھ لیں، برطانوی حکومت اس میں انوالو نہیں ہوگی۔ یہ ایک ایکسرسائز ہے جو کچھ عرصے کے بعد ریپیٹ کی جاتی ہے، اس میں ووٹرز کو جو کور جو ووٹ بینک ہے اس کو ذرا جو چارج اپ رکھنے کے لیے، ایک اور ایک امید دلانے کے لیے کہ شاید بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے، اب ایک نئی اس میں وہ لوگوں کو لگا دیا جاتا ہے۔ ایونچولی جو یہ ایفرٹ ہے، جو ہی کوئی اگلی سٹوری آئی، یہ والی خبر کیبنٹ بھی بھول جائے گی، اور جو مختلف لوگ جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں وہ بھی بھول جائیں گے۔
نواز شریف نے یوں لگتا ہے کہ وہ جائیں گے اسی وقت واپس جب وہ چاہیں گے، اور اس حوالے سے جو برطانوی حکومت ہے وہ بالکل باہر رہے گی۔ جو نواز شریف ہے ان کا فی الحال جو لگ رہا ہے اگلے چند مہینے ان کا پاکستان جانے کا جو فورسیبل فیوچر ایٹ لیسٹ جو اگلے جو امیڈیٹلی 2 سے 3 مہینے لگ رہے ہیں وہ پاکستان نہیں جا رہے۔ اس کے بعد ان کا یہ پلان ہے کہ وہ جب بہتر فیل کریں گے، ان کا علاج ہو جائے گا، وہ اس وقت پاکستان جائیں گے۔ اس سے پہلے یہ جتنے جو مسلم لیگ کی طرف سے جو بیانیہ سامنے آ رہا ہے یا حکومت کی طرف سے، یہ سیاست کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔